अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये जी मैंने जो करिकुलम सजेस्ट किया है, तो ये क्यों मैंने किया है, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? तो ये मैं आप लोगों के सामने रखना चाहती हूँ कि ये ऑब्जेक्टिव्स हैं मेरे। मेरा जो तजवीज़ करदा करिकुलम है, उसका जो मकसद अव्वल है, तो उसकी बुनियाद ये है कि जो असल में उसकी बुनियाद ही मैंने एक आयत पे रखी है, ठीक है जी। और वो आयत जो है वो ये है कि उसकी सूरह 16 की नहीं 62 की सेकंड आयत है, 62 सूरत की दूसरी आयत है। और वो कहती क्या है हमें, बताती क्या है हमें, वो बताती ये है कि वही अल्लाह ही तो है जिसने अनपढ़ों अनलेटर्स की तरफ उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उन्हें अल्लाह की आयत पढ़ पढ़ कर सुनाता है, उनके दिलों दिमागों को उल्टी पुल्टी सोचों और कॉन्सेप्ट से पाक साफ कर देता है। यानी जब आयतें सुनाता है तो उनमें ऐसा मैटर होता है कि उनके जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं और जो उनके अंदर उल्टे पुल्टे सोचें होती हैं वो क्लियर होती हैं, क्लियर हो जाती हैं आहिस्ता आहिस्ता सुनने से, ठीक है जी। फिर क्या करता है वो कि फिर उन्हें उस लिखी हुई किताब और उसके अंदर छुपी हुई हिकमत की तालीम देता है। ये है मकसद। यानी जो मैं ये करिकुलम बना रही हूँ और जो मैं सजेस्ट कर रही हूँ, उसका मकसद बेसिक ये मैंने आयत रखी है। तो अब मुझे ये उसके आगे नंबर 2 मेरी बात ये है कि जो काम उस टीचर ने किया था, मुअल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम उन्होंने किया था, उन्हीं के नक्शे कदम पर हमारे असातिज़ा को भी चल के तो ये काम करना चाहिए। अब जब बच्चे आते हैं तो वो अनलेटर्ड होते हैं, वो पढ़ घर से तो नहीं पढ़ लिख के आए होते, माँ के पेट से पढ़ के तो नहीं निकले होते, उनको आपने पढ़ाना होता है। मीनिंग देयर बाय कि वो जो बच्चे हैं उनको अगर हम अनलेटर्ड पब्लिक से तशबीह दें तो वो बिल्कुल ठीक बात है, दे आर अनलेटर्ड, पढ़े लिखे नहीं होते, अनपढ़ होते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, क्या उनको अल्लाह ने इंस्ट्रक्शंस दी कि तुमने उनको करना क्या है। अब दूसरी आयत भी मैं बोल देती हूँ ताकि आपकी मज़ीद क्लियर हो जाए। दूसरी आयत ये है कि अपने रब के रास्ते की तरफ बुलाओ, अपने रब के रास्ते की तरफ बुलाओ हिकमत से और बहुत ही खूबसूरत नसीहत से। और अगर कहीं डिबेट करनी पड़ जाए, अगर कोई अगला जो है वो आपसे आर्ग्यू करना चाहता है, तो बेहतरीन तरीके से बहस मुबाहिसा करो। ये 16 सूरत है, उसकी 125th आयत है, ठीक है जी। क्या करना कैसे है, यानी आपने किसी को सिखाना है, अनलेटर्ड को सिखाने के लिए आप जा रहे हैं, तो आपने क्या तरीका क्या इख्तियार करना है, ठीक है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये तरीका है जिसे टीचर्स को अडॉप्ट करना चाहिए। टीचर्स को चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से उन्हें हिकमत और खूबसूरत नसीहत और अगर डिबेट करनी पड़ जाए तो उसको भी बड़े खूबसूरत तरीके से करें। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किस चीज़ का हुक्म दिया था, बलाग का। तुम्हारे ऊपर बलागे मुबीन है, तुम्हारे ऊपर बलाग का मतलब पहुंचाना। और पहुंचाना कैसे कि जो अगला आपका मुखातिब है ना, उसकी जो मेंटल लेवल है, देखिए देहात में लोगों का मेंटल लेवल डिफरेंट होगा, जो यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म होगा उसका मेंटल लेवल डिफरेंट होगा, उसकी फ्रीक्वेंसी डिफरेंट होगी। इसी तरह से अगर वो बच्चा है 4 साल का तो उसका मेंटल लेवल डिफरेंट होगा। तो बलाग का मतलब ये होता है कि जो आपके सामने आपका, जिसको आप एड्रेस कर रहे हैं, जिसको आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके मेंटल लेवल पे जाके आप उससे बात करें, उसका मतलब है बलाग। तो ये जो 3 आयतें हैं, इनसे मैंने नतीजा ये निकाला कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए और अल्लाह के हुक्म को अपनी निगाहों के सामने रखते हुए बलाग करने के लिए, पहुँचाने के लिए कौन-सा तरीका इख्तियार करना है, ठीक है जी। फिर क्या पहले आयतें सुनाएँगे
ان کے کانسیپٹس کو کلیئر کریں گے، پھر انہیں اس کی حکمت اور اس کی تعلیم دیں گے اکارڈنگ ٹو دا مینٹل لیول آف دیٹ ایڈریسی، جو ہمارے سامنے ہمارا مخاطب، ہم اس کو اس کے مطابق اس کے ساتھ یعنی معاملہ کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ہوگا بلا. اور یہ میرا آبجیکٹو ہے کہ یعنی اس کو طریقہ یعنی بلاغ کا طریقہ، پہنچانے کا طریقہ، بچوں کو اپروچ کرنے کا طریقہ یہ ہونا چاہیے ہمارا. دوسری بات جو مجھے جس سے بہت زیادہ ڈر لگتا ہے اور جس کی وجہ سے میں نے یہ سارا یہ کریکولم بنانے کی کوشش کی ہے اور کر رہی ہوں مزید بھی، وہ یہ ہے کہ کل کو اگر ان بچوں نے ہم سے یہ سوال کر دیا ٹیچر سے یا ماں باپ سے یا استادوں سے یا جتنے بھی کرتا دھرتا ہوتے ہیں تعلیم کے محکمے کے، حکومتوں کے جو تعلیم کے محکمے ہوتے ہیں ان کے جو کرتا دھرتا ہیں، اور یا وزیر اعظم یا صدر ہے جو ہر چیز کا جواب دہ ہوگا، اس سے اگر بچوں نے کل کو یہ سوال کر لیا کہ آپ نے تو ہمیں ان ہدایات کے مطابق تعلیم نہیں دی، آپ نے تو ہمیں قرآن حکیم کی تعلیم ان ہدایات کے مطابق نہیں دی، آپ ہمیں بتائیں کہ ہم یعنی ہمیں تو اسلامیات سب سے برا سبجیکٹ لگتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی شاید ذکر کیا تھا کہ کسی ایجوکیشنل کانفرنس میں بچے تھے تو ان سے میں نے سوال کیا کہ بچوں سب سے برا سبجیکٹ کون سا لگتا ہے، تو انہوں نے آرام سے کہہ دیا کہ جی اسلامیات ہمیں سب سے بدترین سبجیکٹ لگتا ہے. اب مجھے بتائیں کہ اگر کل کو یہ بات انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے کہہ دی، اور کہہ دیں گے، کہہ سکتے ہیں، اللہ نے کہا ہوا ہے کہ میں گواہ اکٹھے کروں گا، مجھے بتائیں ہم جواب کیا دیں گے اور جائیں گے کہاں؟ اس خوف سے میں نے یہ اس ڈر سے اللہ تعالیٰ کے اس تقوی سے یعنی کہ کانشسنس کی وجہ سے میں نے یہ آبجیکٹو میرا جو ہے اس کا اس پورے کریکولم کو بنانے کا آبجیکٹو جو ہے وہ یہ ہے. ٹھیک ہے جی. اب اس کا طریقہ میں نے کیا کیا، یعنی کہ اس کو ایکٹیویٹیز کیا ہوئیں ان کو اچیو کرنے کے لیے، ان آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے ایکٹیویٹیز کیا ہو سکتی ہیں اور کیا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے جی. پھر میں نے گائیڈنس کہاں سے لی؟ قرآن حکیم سے میں نے لی. گائیڈنس کہاں سے لی؟ قرآن حکیم سے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو سکھانے کے، دیکھیں ان لیٹرڈ کدھر تھے؟ مکہ میں. سب سے پہلے جب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو مکہ میں آئے تھے نا، مکہ کے ان لیٹرڈ لوگوں کو سکھانے، ساری دنیا کے ان لیٹرڈ لوگوں کو سکھانے کے لیے وہ آئے تھے. ٹھیک ہے. لیکن سب سے پہلے کون تھے؟ مکہ کے لوگ. ٹھیک. اچھا جی. اب کیا ہے کہ ان کا کیا تھا پریویلنگ، یعنی ایجوکیشن تو اسے نہیں کہہ سکتے، بٹ یہ انسان کے اندر ہوتی ہے ایک یعنی طلب کہ اس کو پتہ چلے، اس کو انفارمیشن ملے دنیا کے متعلق اور یہ وہ نا. ٹھیک ہے. تو ان کا کیا طریقہ تھا؟ ساری رات بیٹھ کے کہانیاں سنتے تھے. باقاعدہ ایک فن بن گیا ہوا تھا کہ کہانیاں سنانے والے، اور کماتے تھے ان سے، یعنی کہ کہانیاں سنا کے پھر ان سے پیسے لیتے تھے. ٹھیک ہے. یہ ایک باقاعدہ پریویلنگ کسٹم تھا ان کا، مکہ کے لوگوں کا. بہت سارا یا شاعری سنتے رہتے تھے یا کہانیاں سنتے رہتے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا کیا؟ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا طریقہ کار تھا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مکہ میں جو قرآن نازل ہوا ہے وہ تقریباً 2/3 آف قرآن ہے. اور اس میں ہے کیا؟ اس کے سبجیکٹ کیا ہیں؟ اس میں اتنی کہانیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سنائی ہیں. یہ ورلڈ ہسٹری پوری اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ڈے 1 سے لے کے آدم کی کو کریٹ کرنے سے لے کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہانیوں کی شکل میں پورا مکی جو قرآن ہے جو مکہ میں نازل ہوا ہے وہ زیادہ تر کہانیاں ہیں. ان میں آبجیکٹس آف نیچر ہیں یہ بتائے ہوئے ہیں جو وہ سارا وقت دیکھتے رہتے تھے کہ سورج صبح نکلتا ہے تو مشرق سے غروب ہوتا ہے مغرب میں، یہ کبھی اپنی جگہ سے ہلتا نہیں. پھر یہ جو چاند ہے یہ جو ہے یہ پورے ایک منتھ کے بعد تقریباً 30 یا 29 ڈیز کے بعد یہ پھر وہاں پہ ہمیں باریک سا نظر آ جاتا ہے. اور ادھر پھر جب 14th ہوتی ہے نائٹ تو یہ اتنا بڑا گول کا گول لیمپ بنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. گول کا گول ایک گلوب کی طرح کا
बना होता है और रोशनी दे रहा होता है। ये सब वो ऑब्जर्व करते थे, ऑब्जेक्ट्स ऑफ नेचर। वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनमें डिस्कस किए हैं बहुत ज़्यादा मक्की सूरतों में। और क्या किया हुआ है? फैक्ट्स ऑफ लाइफ, फैक्ट्स ऑफ लाइफ बहुत अच्छी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनमें एक्सप्लेन किए हैं, ठीक है। और कहानियों के ज़रिए बेशुमार कहानियाँ सुना सुना के इंसानों की इसको जगाया हुआ है। तो क्या हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का ये तरीका अडॉप्ट करना चाहिए हमें कि नहीं? यानी क्यों ना हम अपने बच्चों को, जो कहानियों के वैसे ही शौकीन होते हैं, ठीक है, पहले ही वो कहानियां सुना, दादियां नानियां रात को कहानी सुना के सुलाती थी, ऐसे है ना, आपको पता, ये कस्टम है, ये वेस्ट ईस्ट हर जगह है, इंसान की ये अंदर से तलब होती है, ठीक है। तो वो जो हम अपने बच्चों को यहाँ से क्यों ना शुरू करें, कहानियों से क्यों ना शुरू करें। और फिर कहानियों के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका इख्तियार किया हुआ था, आपके ख्याल में उस ज़माने में मल्टीमीडिया था? नहीं। उस ज़माने में रेडियो था? नहीं। टीवी था? नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक्सप्लेन करने के लिए क्या था? मैं आपको एक बहुत मज़े की बात बताती हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये बुखारी की हदीस है 6417, आप लोग, ये मैं बड़ों के लिए बात कर रही हूँ, बच्चों के लिए नहीं है, बच्चों की समझ से ऊपर है। ये बड़े जो करता धरता हैं, जो जवाबदेह होंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने क़यामत वाले दिन, ये मैं उनसे बात कर रही हूँ, ठीक है जी। तो उनके पास क्या था? उंगलियां थी, हाथ का इशारा था, किसी तरह से कर देते थे, ऐसे करके बना देते थे, या जो, और जमीन थी जिसे वो बोर्ड की तरह, आपके वाइट बोर्ड जो होते हैं, और आजकल तो बेशुमार ही चीज़ें आपके उसमें आ गई, कम्युनिकेशन के मीन्स जो हैं, उनके पास एक, यानी कि आपको शायद याद हो, आप बड़े लोग हैं, आपको पता ही होगा, वो जमीन पे लकीर खींच के समझा रहे थे, ठीक है। एक कब्रिस्तान में बैठे हुए थे, तो वहाँ पे ज़मीन ज़मीन उनका बोर्ड था और लकड़ी उनकी पेंसिल थी। उससे लकीर खींच के इंसानों को उन्होंने बात समझाई थी, जहाँ तफ़सील तलब बात थी, जहाँ समझाने वाली बात थी, वहाँ उन्होंने क्या किया था? ये किया था। यानी कि कम्युनिकेशन का जो मीन्स उनके पास था अवेलेबल, उन्होंने उसे यूज़ किया था। ये कोई हमारे लिए गुनाह नहीं है कि हम उसी कम्युनिकेशन की स्किल्स जो आजकल बेशुमार अवेलेबल है हमें, उनको हम यूज़ करें बच्चों को कहानी सुनाने के लिए, ठीक है जी। मेरा मेरा ख्याल है कि मैं अपने इस बात को आप लोगों को समझा सकती हूँ। अब जैसे बच्चे हैं तो उनको तो जानवर बड़े पसंद होते हैं। छोटा सा बच्चा होगा, बिल्ली गुजर जाएगी तो वो उसकी तरफ देखता रहेगा और मुस्कुराता रहेगा और खुश होता रहेगा, और फिर जब तक वो उसकी नज़रों से ओझल नहीं हो जाएगी, वो अपनी नज़र उस पे जमाई रखेगा, ठीक है। तो ये जो बात है कि कहानियों से हम अपने बच्चों को शुरू करें, बजाय इसके कि उनको रटवा रटवा के कुरान हकीम, जिसकी उनको ज़ुबान बल पढ़ के, नो डाउट के बल पढ़ के, जो बल डाल के जो पढ़ेगा उसको डबल रिवॉर्ड अल्लाह सुब्हानहू व तआला देगा। बट उसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ बल डाल के तो पढ़ना ही इसका कोई मकसद है। इसका मकसद बलाग है, याद रखें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, एक आयत भी बिलाओ को ना आया, एक आयत भी तुम्हें समझ में आ जाए तो बल्ले हुअन्नी, मेरी तरफ से तुम्हारे पे फर्ज है कि तुम उसे पहुंचाओ। तो ये हम बहुत बड़ा कसूर कर रहे हैं बच्चों का, और बहुत बड़े हम देनदार हैं। मैं कोशिश ही कर सकती हूँ, बाकी तो ये अरबाबे क्या होते हैं, वो जो बड़े लोग होते हैं एजुकेशन के मिनिस्टर वगैरह, या जिसका इसके ऊपर बस है, वो कर सकते हैं। अच्छा जी, अब क्या है कि हाँ, जानवरों की कहानियों से शुरू करें, फिर बच्चों को सुपरमैन कितने पसंद होंगे। अगर आप उन्हें सुपरमैन की कहानियाँ सुनाएँ, आपका ख़्याल है सुपरमैन की कहानी, सुपरमैन कोई नहीं कुरान हकीम में, बहुत से सुपरमैन हैं जनाब। वो जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की मास्टरी हवा पे दी हुई थी, वो सुपरमैन नहीं है?
ان کے سپر مین کیا کرتے ہیں, دیوار پہ یوں یوں کر کے چڑھ جاتے ہیں, تو اگر ایک اڑ سکتا ہے یا اس کو ماسٹری موجود ہے, یا داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں جو ایسے لوہے کو پکڑے اور وہ سافٹ ہو جائے, وہ اس کو ایسے ایسے کر کے اس کی رنگز بنا بنا کے ڈریسز بنا لیں, وار کے آرمرز بنا لیں, تو یہ کیا سپر مین نہیں ہیں؟ ہمیں چاہیے یہ کہ ہم اپنی کھوپڑیوں کو یوز کر کے اپنے بچوں کو یہ والے سپر مین بتائیں جو ریالٹی میں ہیں. جھوٹے سپر مینوں کے پیچھے لگایا ہوا ہے, انہیں جھوٹے جانوروں کے پیچھے لگایا ہوا ہے. سچے جانور بھی میری بہنوں, میرے بھائیوں, میرے ارباب حل و عقد جو ہیں, ان کو سب کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس قرآن حکیم میں اللہ نے چھوڑا کچھ نہیں ہوا. اس نے کہا من کل مثل, میں نے ہر چیز کی مثال اس کے اندر بیان کر دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اگر ہم یہ طریقہ اختیار کریں گے تو آپ کا کیا خیال ہے, جو بچے بہترین چیز گیجٹس ان کے پاس ہیں اور ان کے اوپر وہ کلرڈ کارٹون, وہ اچھل رہا ہے, کوئی کود رہا ہے, کوئی یوں کر رہا ہے, کوئی بھاگ رہا ہے, کوئی, وہ ہمارے بلیک اینڈ وائٹ پیجز پہ لکھی ہوئی چیز کو پڑھنے پر آمادہ ہو جائیں گے, جو انہیں سمجھ بھی نہیں آ رہی, جس کی زبان بھی ان کے لیے فرق ہے. انگریزی آئی نو کہ انگریزی بھی ان کی زبان سے فرق ہے, لیکن وہ جو اس کی پریزنٹیشن کا طریقہ ہے وہ بہت اٹریکٹیو ہے. تو ہم کیوں نہیں یہ ملٹی میڈیا یوز کر سکتے بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی. وہ کیمرہ بھی جب آیا تھا تو اللہ ماشاء اللہ بہت سے وہ اس کے اوپر اعتراض ہوئے تھے, حرام ہے حلال ہے. ایک تو حرام حلال کی سمجھ نہیں آتی کہ اتنی جلدی حرام کیسے بنا دیتے ہیں ہر چیز کو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے, میرا ہر سورہ مائدہ ہے یا کون سی صورت ہے, آئی ڈونٹ ریمبر, بٹ اللہ نے کہا آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں حرام کیا ہے. حرام وہ چیز, سب سے پہلے تو شرک ہے نا, وہ تو پتہ ہی ہے, مطلب 4 یا 5 چیز, کہ ان میں سے ایک یہ تھی کہ ہر فحش چیز, فحش مینس جو لمٹ کو کراس کرے. اب یہ اگر ملٹی میڈیا کو ہم لمٹ سے کراس کر کے تو پھر دکھانا شروع کر دیں گے, دیٹ ول بی رانگ, دیٹ ول بی حرام. بٹ ملٹی میڈیا کو ہم اگر اچھی بات سکھانے کے لیے, بچوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے, بچوں کو اچھی بات سکھانے کے لیے, کیونکہ ان کو وہ بات جلدی سمجھ میں آتی ہے اور گھس جاتی ہے ان کے دماغوں میں, تو اس کو یوز کریں تو کون سی بری بات ہے اس میں. مجھے یہ اچھا, اب یہ ساری باتیں تو ہو گئی. ان میں سے جو یعنی کہ سب سے بڑی بات ہے کہ ہم نے, اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کے پاس ملٹی میڈیا نہیں تھا, ان کے پاس ہاتھ تھے, وہ ہاتھ کے اشارے سے سمجھاتے تھے, نشان بنا کے سمجھاتے تھے, یا زمین پہ ڈرائنگ کر کے سمجھاتے تھے, تو ہم بھی کمیونیکیشن کے ذرائع جو اللہ نے ہمیں نصیب کر دیے ہوئے ہیں حلوے کی طرح, وہ ہمیں یوز کرنی چاہیے. میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ ہماری گردن پکڑ لے گا کہ کیوں کی ایسے تم نے یوز. ہاں نہیں کریں گے تو ضرور پکڑے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, اب اس کا رزلٹ کیا ہوگا, یہ ساری کوشش کرنے کا آؤٹ کم کیا ہوگا؟ آپ کے خیال میں کوئی آؤٹ کم ہوگا؟ میرے خیال میں نے جتنے بچوں کے ساتھ, گاؤں کے بچے تھے, شہر کے بچے تھے, یونیورسٹی کے بچے تھے, ایون بڑے بڑے آدمی جو پریکٹیکل لائف کے اندر آ چکے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ بھی جب میں نے یہ طریقے شیئر کیے, ان کے ساتھ باتوں میں شیئر کیے, بچوں کے ساتھ ان کو کمپیوٹر پہ دکھا کے, بکس لکھ کے, تصویریں لگا کے جب میں نے شیئر کیے, تو یقین مانے ان کا, یعنی ان کو اگر میں نے یہ کہا کہ اس کو آپ نے کل ریپروڈیوس کر کے لانا ہے, یعنی یہ مجھے بتانا ہے کہ آپ کو سمجھ کے آئی ہے اس میں سے, تو یقین کرے گاؤں کے بچے بھی اس کو لے کے آئے. لے کے میں آپ کو مثال بتاتی ہوں. میں نے ان کو ایک چارٹ, یا میرے پاس اس وقت تو تھا اپنا وائٹ بورڈ بھی تھا, اور یہ اس کے مارکر بھی تھے. ان مارکر سے میں نے 3 سڑکیں بنائیں, اور ان کو میں نے کنیکٹ کیا ایک ڈیسٹینیشن, یعنی کہ وہ جو ہے کوئی ڈیسٹینیشن میں نے جنت ہی لکھا تھا پورا, میں آپ کو کسی دن دکھاؤں گی وہ چارٹ بھی. تو وہ میں نے بنائی, اور ایک کے اوپر میں نے پھول ہی پھول, بڑے خوبصورت سڑک تھی, ایک کے اوپر کھڈے تھے. ٹھیک ہے,
जो इंसानों ने खुद ही घर लिए हुए थे, खड्डे बना लिए हुए थे खुद ही। और एक सड़क थी कि जो बिल्कुल हमवार थी, जो आप अगर गाड़ी में चल रहे हो तो वो आपकी गाड़ी को ग्रिप देने वाली थी, और अगर आप चल रहे हो, पैदल चल रहे हो, तो आपके कदमों को ग्रिप देने वाली थी। ठीक है, उसमें इधर-उधर मैंने शैतान बिठा दिए वार करने वाले, लेकिन वो जो उठ के खड़ा हो जाता था बंदा, वो ठीक हो जाता था। अब मैंने बच्चों से ये पूछा कि ये जो 3 सड़कें हैं, ठीक है? एक बहुत ही खूबसूरत है, उसके ऊपर फूल ही फूल हैं, लेकिन कहीं-कहीं से ना जल्दी से साँप निकल आता है और आपको काट के चला जाता है। कहीं से बिच्छू निकल आता है, वो आपको काट के चला जाता है। ठीक है जी। तो इस तरह की, और एक जो है वो पक्की है, वो सड़क बड़ी मज़बूत है। उसके ऊपर जब आप चलते हैं तो आपके कदमों को ग्रिप मिलती है, आपको उसमें आप फिसलते कम हैं उसके ऊपर। हाँ, जो कोई शैतान हमला करता है और बंदा फिर दोबारा खड़ा हो जाता है तो वो। अब मैंने एंड पे जो बनाया यूँ करके एक जहन्नुम, ठीक है जी, और उसके ऊपर मैंने बनाए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुआ है कि पुल होगा ये। मैंने तीनों सड़कों के सामने पुल बना दिए और दूसरी तरफ जन्नत बना दी। ठीक, जन्नत बना तो नहीं सकता बंदा, बट थोड़ी-सी उसको वो कर दिया, ड्राइंग मैंने कर दी। तो अब मैंने पूछा बच्चों से कि इन तीनों सड़कों पे से अच्छा, अब जो जब आप एंड पे पहुँचेंगे, तो जो खड्डों में गिर-गिर के ज़ख्मी हुए हुए हैं, या जिनको साँप और बिच्छुओं ने काट लिया और या शेर ने उनको उनकी टाँग या बोटी तोड़ ली है, तो वो जब पहुँचेंगे एंड पे, और एक जो हैं जो सीधे चलते जा रहे हैं, जिनके कदमों को ग्रिप मिल रही है, जिनकी गाड़ियों को ग्रिप मिल रही है, जब वो एंड पे पहुँचेंगे और इन पुलों को उन्होंने क्रॉस करना होगा, तो जिसकी टाँग टूटी होगी, जो खड्डे में गिरा होगा, टाँग टूटी होगी, उसका मेंटल बैलेंस ही खराब हो गया होगा, किसी का कुछ हो गया, तो क्या वो छलांग मार के इस पुल के ऊपर से पार जल्दी जा सकेगा? दूसरा जा सकेगा जिसको कि किसी साँप ने काट लिया होगा, या किसी इस तरह से शेर ने उसको, या उसकी इस तरह से उसे नुकसान पहुँचा चुका होगा। वो क्या छलांग मार के जा सकेगा, या जो सीधा चलता हुआ चला गया हो, सीधा चलता हुआ, आसानी से चलता हुआ, कानून असूल को, उस सड़क के कानून असूल जो थे उनको ऑब्जर्व करता हुआ अगर जो वहाँ पे पहुँच गया है, तो वो क्या पार चला जाएगा, या ये जाएगा, या ये जाएगा? और मैंने कहा आप लोगों में से कोई किसी को ये सड़कें अडॉप्ट करनी पड़े तो कौन सी? यकीन करें सारे बच्चों ने कहा कि ये जो सीधी वाली सड़क है ना, जिस पे इतने फूल-बूटे नहीं हैं, लेकिन वो हमें वहाँ पे जब पहुँचेंगे तो हम ज़ख्मी नहीं होंगे। हम हमारे ऊपर कोई उल्टा असर नहीं हो गया होगा साँप के ज़हर का, या हम यानी हमारी टाँग नहीं टूटती, या हम बैसाखियों वाले नहीं होंगे, हम तो उस पुल के ऊपर से आराम से गुज़र जाएँगे। ये सारे बच्चों ने कहा, और मैंने कहा अच्छा चलो कल आप लोगों ने ये ड्राइंग करके आना है और मुझे पता चले कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए। गाँव के बच्चे थे, यकीन करें उन सबको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया था। अगर हम इस तरह से कॉन्सेप्ट समझाएँगे अपने बच्चों को, तो मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अरबाबे हलो उक़्द, जिनके ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, काइंडली ये समझ लें कि ये जो है मतलब ऑब्ज़र्वेटरी किस लिए बनाते हैं आप? ऑब्ज़र्वेटरी किस लिए बनाते हैं ये साइंसदान? ताकि प्रूव करें चीज़ों को, ताकि फिर कोई किसी को उसका मौका ना मिले कि नहीं, नहीं ये तो गलत बात है, ठीक है? इसलिए ये तरीका हम अगर एडॉप्ट करेंगे तो यकीन करें, मेरा जो एक्सपीरियंस है ना, वो ये है कि जो मैंने कोर्सेज़ वो करे हैं, बनाए हैं क्लास 1 के लिए, 2, 3 के लिए, 10 तक मैंने बनाए हैं। लेकिन ये है कि मेरा ये दावा तो नहीं होता, लेकिन एक्सपेक्टेशन मेरी ये है, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस मुझे ये बताता है कि 20% 15 तो खैर कम है, 18 टू 20% कुरान हकीम क्लास 3 तक पहुँचते-पहुँचते 18 टू 20% कुरान हकीम बच्चों को पता चल जाएगा, उसकी नॉलेज आ जाएगी थ्रू स्टोरीज़। थ्रू स्टोरीज़, ठीक है जी? और वो बड़ी ही इस तरह की होगी कि वो ऐसी घुसेगी ज़िंदगी भर उनके दिमागों से, निकलेगी नहीं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो बचपन का इल्म होता है, वो आई एम सॉरी शायद ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया,
یا اگر کہا بھی ہو تو بالکل ٹھیک بات ہے کہ بچپن کا علم پتھر میں لکیر کی طرح ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ یعنی بات جو ہے اس کو اگر ہم یعنی یہ رزلٹ ہمیں حاصل ہوں گے اگر ہم یہ والے طریقے اڈاپٹ کریں. ٹھیک ہے. اور اگر مجھے پتھر نہ ماریں، اگر مجھے آپ پتھر نہ ماریں تو میں یہ جرت کروں گی کہ احادیث جو ہیں ان کو بھی بچوں کے سامنے ٹیبلوں کی شکل میں پیش کر دیں. کوئی آپ کو نہیں پکڑے گا گلے سے کہ آپ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کسی اور کو عمر بنا دیا یا کسی اور کو آپ نے. ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شک ٹھیک ہے بالکل 100% آئی ایم ایگریڈ کہ ان کے لیے آپ نے کوئی وہ نہیں بنانی. اس کے لیے آپ یعنی ایک چادر ہے اس کے پیچھے سے آواز آ رہی ہے یا وہ کوئی بندہ کہہ دیتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، وہ پوری ہو جاتی ہے بات. یہ بھی میں نے بنا کے دیکھی ہوئی ہے، یہ بھی میں نے بنا کے دیکھی، پریزنٹ نہیں میں نے ابھی کی ہوئی، لیکن یہ میں آپ کو بتاتی ہوں کیوں میری یہ جرت ہوئی ہے. میری جرت کیوں ہوئی ہے یہ کرنے کی؟ اس لیے کہ جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت دفعہ انسان کی شکل میں آئے. وہ مطاع ہیں، وہ وہاں پہ امین ہیں، فرشتوں کے سردار ہیں. وہ اگر انسانی شکل لے کے کوئی بات سمجھانے کے لیے آ سکتے ہیں تو کیا ہم اگر پرسونیفائی کسی کو کر دیتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی گناہ ہے یا کوئی اتنی کفر کی بات ہے کہ مجھے پتھر پڑنے چاہیے. دیکھیں ام سلمہ تھی شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاس، تو جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس آئے انسان کی شکل میں. تو ام سلمہ نے وہ ایک دہیہ قلبی تھے صحابی، تو ان کی شکل ان کی طاقت تھی تو وہ انہیں ام سلمہ انہیں وہی سمجھتی رہی دہیہ قلبی سے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام سلمہ یہ کون تھا ابھی جو آیا تھا؟ انہوں نے کہا دہیہ قلبی تھے. تو انہوں نے کہا نہیں یہ جبرائیل علیہ السلام تھے. یعنی اتنی ان کی مشابہت بنا کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بات سمجھانے کے لیے بھیجی. اور وہ تو آپ لوگوں کو حدیث بہت ہی حدیث ہے جبرائیل تو میرا خیال ہے بچے کو بھی پتہ ہونی چاہیے بھی اور ہوگی بھی کہ بچے کو تو نہیں بڑوں کو تو کم از کم پتہ ہونی چاہیے نا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے کے لیے ایک مسافر کی شکل میں جبرائیل علیہ السلام آئے تھے انسان کی شکل میں اور آ کے انہوں نے اسلام ایمان اور اپنے احسان اس کے بارے میں سوال کیے تھے. یاد ہے نا آپ لوگوں کو وہ تو حدیث. تو وہ اگر دوسرا روپ دھار کے دین کی تعلیم دے سکتے ہیں تو میری بہنوں میرے بھائیوں میرے حکمرانوں ہم کیوں نہیں دے سکتے روپ دھار کے؟ اگر کسی پرسونیفائی دوسرے کو کر کے اگر ہم بچوں کو کوئی تعلیم دے سکتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی کفر ہے یا کوئی گناہ ہے یا کوئی اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں پکڑے. اور دوسری ایک بہت بڑی مثال کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انٹر ہوئے تو دیکھے کہ بیٹھی ہوئی ہیں نا فرش کے اوپر جیسے بچے کھیل رہے ہوتے ہیں تو وہ بیٹھی ہوئی تھی کھیل رہی. تو وہ انٹر ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیا کر رہی ہو؟ انہوں نے کہا میں کھیل رہی ہوں. وہ نزدیک آ گئے کہ بھی کس چیز سے کھیل رہی ہے؟ وہ ایک 3 ڈائمینشنل گھوڑے کے ساتھ کھیل رہی تھی. 3 ڈائمینشنل جو گھوڑے نہیں ہوتے ہمارے یہاں پنجاب وغیرہ کے لوگوں کو تو پتہ ہے گھوڑے وہ مٹی کے بنے ہوتے ہیں گھوڑے یا اور بھی اس طرح کی چیزیں کھلونے بنے ہوتے ہیں بچوں کے تو 3 ڈائمینشنل ہوتے ہیں نا. تصویر تو 2 ڈائمینشنل وہ 3 ڈائمینشنل ہوتے ہیں. اس کا ایک یعنی کہ مجسم ہوتا ہے مجسمہ ہوتا ہے تو اس کے ساتھ وہ کھیل رہی تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ گھوڑے کے اوپر کیا چیز لگی ہوئی ہے؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ گھوڑے کے پار ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے گھوڑے کے کوئی پر ہوتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں کے پاس تھے. Now look at this example. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے اس کے کہ کہتے عائشہ یہ کیا کر رہی ہو، تمہیں اس میں جان ڈالنی پڑ جائے گی، تمہیں اللہ تعالیٰ یہ کر دے گا تو وہ کر دے گا. تو انہوں نے کیا وہ اتنا ہنسے اس معصومیت پہ، اس امیجنری گھوڑے 3 ڈائمینشنل گھوڑے کے ساتھ کھیلنے کے اوپر اور ان کے امیجنری اس کے اوپر اور ان کی انٹرسٹ کے اوپر کہ وہ کتنے انٹرسٹ سے اس کے ساتھ کھیل رہی. ٹھیک ہے اس کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہنسے کہ ان کے پری مولر نظر آئے
ریگولر کیا مطلب کہ وہ کبھی مسکراتے تھے، بس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہنستے بہت کم تھے. تو اس بات کو انہوں نے اتنا انجوائے کیا. اب ہم لوگ کہیں کہ ہم اپنے بچوں کو یعنی کہ تصویریں جو 2 ڈائمینشنل ہوتی ہیں ان کے ذریعے بھی ایجوکیشن دینے سے ہم گریزاں ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ہمیں اس کا کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کوئی تمغہ لگائے گا. میرا خیال ہے کہ ہمارا گریبان ہی نہ پکڑا جائے کہیں. میں تو اپنی کوشش کر رہی ہوں وہ چڑیا والا معاملہ کہ ابراہیم علیہ السلام کی آگ کو بجھانے کے لیے چونچ میں جو پانی لے کے آ رہی تھی چڑیا، اس کو کسی نے پوچھا تیری چونچ میں جو اتنا سا پانی ہے اس سے کیا ہوگا، یہ آگ بجھ جائے گی؟ اس نے کہا نہیں، میں اپنا فرض ادا کر رہی ہوں. مجھے ہر وہی جو تعاون علی البر والتقویٰ، تو یہ بھلائی کے اوپر ہے. یہ آدمی اس کو جلا رہے ہیں تو میرا فرض ہے کہ میں اس پہ پانی گراؤں چاہے میری چونچ میں ایک قطرہ تھا. تو دیٹ از واٹ آئی ایم ڈوئنگ. آئی تھنک کہ میری اس بات کا کوئی برا نہیں لگا ہوگا. ہاں اگر کوئی صاحب علم میرے ساتھ بحث اس بات پہ کرنا چاہتا ہے، آئی ایم ریڈی. مجھے پھانسی کے گھاٹ تک لے جائیں، بے شک لے جائیں. میرے پہ جو مرضی بلاسفیمی لگانی ہے، فلانا لگانا لگائیں، اور میرے ساتھ بات کریں. مجھے جواب دیں ان باتوں کا. اگر یہ ہم نے نہ کیا تو ہم کل جواب دہ ہوں گے اللہ کے سامنے. اور یہ کر لیا تو شاید ہمارے بچوں کو بڑی خوبصورت طریقے سے، بہترین طریقے سے قرآن حکیم کا نالج آ جائے گا. تو تھینک یو فار لسننگ جی. اور اگر کسی کو برا لگا ہو یا کوئی میں نے غلط بات کی ہو، اللہ تعالیٰ جی اگر میں نے کوئی میرے سے کوئی جذبات میں یا اپنے جوش میں کوئی بات میرے سے غلط نکل گئی ہو تو آپ مجھے معاف کر دیں. میری نیت بالکل صاف ہے. میں یہی چاہتی ہوں کہ ہمارے بچے قرآن حکیم کی طرف آئیں. آبجیکٹیو ہی میرا یہ ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کو میں نے ایکسپیرینس کر کے دیکھا ہے، ماشاءاللہ بڑے اس کے اچھے رزلٹس ملے، اس لیے میں یہ شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. تو تھینک یو ویری مچ جی فار لسننگ. اللہ حافظ.